بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آپ کو بتاتے چلیں کہ اب دبئی میں دوبارہ سے جو ہے صورتحال خراب ہو رہی ہے. اللہ تعالیٰ خیر کرے. دبئی میں کرونا کے کیسز جو ہیں پھر دوبارہ سے بڑھنا شروع ہو گئے ہیں. آج کے دن اس سے کیا فرق پڑے گا؟ اس سے ویزا ریشو کم ہو جائے گی, اس سے فلائٹیں بند ہونے کا چانس ہے. جس طرح پچھلے سال ہوا تھا تو 8 مہینے 7 مہینے فلائٹیں بند رہی تھی. آج جو کیس نئے آئے ہیں وہ تقریباً 300 سے زیادہ, یعنی کہ 400 کے قریب پہنچ گئے ہیں. نئے کیس 300 سے زیادہ درج ہوئے ہیں. ابھی 60-65 پہ آ گیا تھا, 40 پہ آ گیا تھا, اور ایک دم تیزی سے پھر کرونا جو ہے وہ وہاں پہ اپنا زور پکڑ رہا ہے. اور اب ماسک پہ بھی تھوڑی سختی کی جا رہی ہے. آج 300 سے زیادہ جو ہے وہ کیس سامنے آئے ہیں, اور ایک ڈیتھ بھی ہو گئی ہے کرونا کی وجہ سے. بہر اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اور یہ تھی کچھ صورتحال, اس سے آپ تھوڑا اندازہ لگا سکتے ہیں فلائٹس کا اور ویزے کی کیا ہونے جا رہا ہے. تو جو آپ لوگ اگر لازمی ٹریول کرنا ہے تو پھر آپ لوگ ٹریول کر سکتے ہیں اس معاملے میں. یعنی کہ جو آپ انتظار کریں, فروری میں جانا ہے, جنوری میں جانا ہے, تو آپ پہلے تیاری کر لیں. اپنا خیال رکھیں. چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب